إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ولا تنكح المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكح المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم تمام تعريفي بزرگی بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے ہم مسلمانوں کو خیر امت کے لقب سے موسوم کیا اس کے بعد بے شمار ان گنت لامحدود درود و سلام ہو محمد مجتبیٰ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں یہ اشارہ کیا یہ بات بتائی کہ ہم خیر امت کیسے بنیں معزز بزرگان دین نوجوان ملت عزیز بھائیوں پردہ پوش مارو بہنوں اللہ رب العزت قرآن میں ہم سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا کنتم خیر امت اخرجت للناس تم خیر امت ہو لوگوں میں سے نکالی گئی ہو تو معلوم ہوا کہ لوگ میں مسلمان بھی شمار ہیں مومن بھی شمار ہیں اب ان لوگوں میں خصوصیت جو ملی ہے وہ مسلمانوں کو مومنوں کو ملی ہے خیر امت کی اللہ رب العزت ایک اصول یہ بھی بتا دیا سورۃ البقرہ میں فرمایا ولا تنکحوا المشرکین مشرکات حتی یؤمن مشرکہ خاتون سے نکاح مت کرو یہاں تک کہ وہ ایمان لا لے وَلَأَمَتُمْ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَتِيُمْ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ ایک طرف مشرکہ خاتون ہے خوبصورت ہے بے انتہا خوبصورت ہے حسب و نسب والی ہے مال والی ہے اور دوسری طرف ایک مومنہ ہے کم درجے کی ہے مالی حیثیت سے بھی کم ہے خوبصورتی میں بھی کم ہے مگر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اصول بتا رہے ہیں وَلَأَمَتُمْ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَتِيُمْ وَلُوْ أَعْجَبَتْكُمْ ایک مومنہ خاتون بہتر ہے گرچہ مشرکہ خاتون تم کو کتنا ہی تعجب میں کیوں ڈال دو اس کے حسن سے اس کے جمال سے تم چاہے جتنا بھی تعجب میں پڑ جاؤ مگر اللہ تعالیٰ کے نزدیک مومنہ خاتون بہتر ہے بالکل برعکس اس کے کہ ایک مومن بندہ
مشرک بندے سے کئی درجے بہتر ہے، گرچہ وہ مال میں، حسب میں، نسب میں، ہر اعتبار سے خوبصورتی میں چاہے کتنا ہی اچھا ہو، مگر اللہ کے نزدیک وہی بہتر ہے۔ معزز حاضرین، مجھے آج جمعہ میں جن باتوں کی طرف آپ کو لے چلنا ہے وہ یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مومن بہتر ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مومن خیر امت ہیں، تو ابھی سوال یہاں پر یہ کھڑا ہو رہا ہے، آج معاشرے کی طرف نظر دیکھا جائے، نظر ڈالی جائے، حالات کا اگر جائزہ لیا جائے، صرف ہندوستان نہیں بلکہ پورے عالمی سطح پر، پورے معاشرے پر اگر نظر دوڑائی جائے، آج یہ خیر امت ذلیل و خوار رہ کر ہو گئی، ذلیل و خوار ہو گئی ہے، آج یہ خیر امت پست ماندہ ہو گئی ہے، آج یہ خیر امت ذلت کی طرف چلی جا رہی ہے۔ آخر اس کے اسباب کیا ہیں، کیا وجوہات ہیں، یہ کون سے وجوہات ہیں، یہ کیا اسباب ہیں جس کی وجہ سے اللہ تعالی نے جس امت کو خیر امت کہا، جس امت کو سب سے بہتر امت کہا، جس مومن بندے کو کافر بندے کے مقابلے میں سب سے بہتر بندہ کہا، آخر یہ امت کیوں ذلیل و خوار ہے؟ آج اس امت کا مقام و مرتبہ معاشرے میں کیوں گرا ہوا ہے؟ آج لوگوں کی نظریں مسلمانوں پر کیوں پڑی ہوئی ہیں؟ مسلمان کیوں لوگوں کی نظروں کے سامنے گرا ہوا ہے؟ اس کی حیثیت کیوں کم ہو گئی ہے؟ اس کا درجہ کیوں کم ہو گیا ہے؟ مسلمان ان پڑھ آدمی، مسلمان دھوکے باز آدمی، مسلمان پست ماندہ آدمی، مسلمان چھوٹے طبقے کا آدمی، مسلمان پست ماندہ حالت والا آدمی، کیوں، کیا وجوہات ہیں؟ تھوڑا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے، اس پر تھوڑا غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں بھی جائے، صرف ہندوستان ہی نہیں بلکہ عالمی سطح پر مسلمان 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 ہر اعتبار سے علمی سطح پر گرا ہوا ہے، مالی سطح پر گرا ہوا ہے، ہر اعتبار سے مسلمان گرا ہوا ہے، پاکی صفائی میں گرا ہوا ہے۔ تو چلیے ہم وجوہات تلاش کرتے ہیں، اس کے اسباب ہم تلاش کرتے ہیں، یہ کون سے اسباب ہیں، ان اسباب کو ہم جاننے کے بعد فوری طور پر ہم اپنا علاج کرنے کی ضرورت ہے، ان اسباب کو اپنا کر ہمارا علاج کرنے کی ضرورت ہے، اگر علاج نہیں کریں گے تو معاملہ یہی ہوتا رہے گا۔ سب سے پہلے ایک اصول یہ بھی جان لیں کہ عزت دینے والا، مرتبہ دینے والا، مقام دینے والا وہ اللہ رب العزت ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تو جسے چاہے عزت دیتا ہے، جسے چاہے بلند و بالا مرتبہ دیتا ہے، جسے چاہے وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، جسے چاہے اسے ذلیل کرتا ہے، جسے چاہے اسے پسماندہ حالت کرتا ہے، بِيَدِكَ الْخَيْرُ تیرے ہی ہاتھ میں خیر ہے، انک علی کل شیء قدیر، رب العالمین تو ہی ہر چیز پر قادر ہے۔ سب سے پہلے ہم یہ ذہن میں رہیں کہ عزت دینے والا، ذلت دینے والا اللہ رب العزت ہے۔ اور آگے اللہ رب العزت یہ بھی فرما دیا، وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، عزت اللہ کے لیے، عزت اس کے رسول کے لیے، عزت تمام مومنوں کے لیے، یہ بھی بتا دیا اللہ رب العزت۔ اب عزت کہہ دیا تمام مومنوں کے لیے عزت ہے، مگر عزت نہیں ہے، اللہ کہہ دیا اصول، اللہ تعالیٰ کہہ دیا حق ہے کہ مومنوں کے لیے عزت ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کے لیے عزت ہے، رسول کے لیے عزت ہے، مومنوں کے لیے عزت ہے، مگر آج مومنوں کے لیے عزت، مومنوں کی عزت نہیں ہے، مومنوں کی عزت نہیں ہے، کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ حق بات نہیں کہا، قرآن میں حق بات کہا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وللمؤمنین، مومنوں کے لیے عزت ہے، تو ظاہر سی بات ہے کمی قرآن مجید میں نہیں ہے، کمی ہمارے ایمان میں۔ تو پہلی وجہ یہ ہے
کہ ہمارا ایمان اس طرح نہیں ہے جس طرح ہمارا ایمان ہونا چاہیے، جس طرح اللہ رب العزت کو اور اس کے رسول کو جیسا ایمان اللہ نے اس کے رسول نے بتایا ہے ویسا ایمان نہیں ہے، اسی لیے ہماری عزت نہیں ہے۔ جو ایمان مقصود ہے، اللہ کو جو عبادت مقصود ہے، وہ عبادت ہماری نہیں ہے۔ اللہ کو جو عمل مقصود ہے، وہ عمل ہمارے پاس نہیں ہے، جس کی وجہ سے آج مومنوں کو عزت نہیں ہے، ذلت ہی ذلت ہے۔ ایمان کیسا ہونا چاہیے؟ ایمان سورۃ الانفال کی آیت ہمیں بتاتی ہے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہ ایمانا وعلی ربہم یتوکلون۔ یہ ہے ایمان، اللہ تعالی نے بتایا ایمان یہ ہے۔ ایمان کیا ہے؟ انما المؤمنون، بے شک مومن وہ ہے، الذین اذا ذکر اللہ، جب اللہ کا ذکر اس کے سامنے آئے، اللہ کی نصیحت اس کے سامنے آئے، وجلت قلوبهم، اس کے دل لرز جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ کا ذکر اس کے سامنے آئے، اللہ کی بات اس کے سامنے آئے، قرآن مجید کی بات آئے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اس کے سامنے آئے، دل لرز جاتا ہے۔ ہم تو جمعہ میں سوتے ہیں، اچھی خاصی نیند آتی ہے ہمیں جمعہ میں، اللہ کا ذکر ہوتا ہے کہ اللہ نے کہا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ہمیں نیند آ جاتی ہے مست، باہر کھڑے ہو جائیں نیند نہیں آتی ہمیں، لوگوں کے ساتھ گپ شپ کرتے رہیں نیند نہیں آئے گی ہمیں، راتوں رات جھپے مارتے رہے راستوں میں نیند نہیں آئے گی ہمیں، جمعہ میں آ کے بیٹھ جائیں نیند آ جائے گی ہمیں۔ اللہ اکبر، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم۔ ایک صحابی رسول نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا کیا معاملہ ہے؟ ہمارا ایمان کم ہو گیا ہے۔ پتہ نہیں، جب ہم آپ کے ساتھ رہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کے ساتھ رہتے ہیں تو ہمارے ایمان کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے، جب ہم اپنے گھر چلے جاتے ہیں، اپنی بیوی بچوں میں مصروف ہو جاتے ہیں، تو ایمان کی وہ بات نہیں ہوتی جو بات آپ کے ساتھ رہتے ہوئے ہوتی ہے، کیونکہ آپ ہمیں اللہ کا ذکر یاد دلاتے ہیں، ہمیں جہنم یاد دلاتے ہیں، ہمیں جنت یاد دلاتے ہیں۔ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، بس اتنا ہو تو کافی ہے آپ کی کامیابی کے لیے۔ اللہ کا ذکر اگر آئے، نصیحتیں اگر کہی جائے، پتہ نہیں سمجھ میں نہیں آتی، گجتی نہیں ہمارے، نیند آتی ہے ہمیں، ہمیں عجیب عجیب سا لگتا ہے، ہم تو بس ایک نارمل ایک معاملہ سمجھتے ہیں، جمعہ آ جاؤ بیٹھ جاؤ چلے جاؤ، یا پھر دروس ہوتے رہے، ہمیں سننے کے لیے انٹرسٹ نہیں۔ ارے دور کی بات کہ دل لرزے، سننے کے لیے دلچسپی نہیں ہمارے پاس۔ اللہ اکبر، اسے دعوے کر رہے ہیں ہم، کیا دعویٰ کر رہے ہیں؟ یہودی دشمن ہے، عیسائی دشمن ہے، ہندو دشمن ہے، پورا عالم دشمن ہے، دشمن تو ہم اپنے خود ہیں، ہمارے ایمان کے دشمن ہم خود ہیں۔ ہمیں رسول کی باتیں پسند نہیں ہیں، ہمیں بیٹھ کر کے 5 منٹ 10 منٹ رسول کی بات سن لے، درس حدیث سن لے، صبح کا درس قرآن سن لے، ہمیں پسند نہیں ہے، ہم خود کے دشمن ہیں۔ سمجھے، سب سے پہلے ہم جھانکے، ہم نے ہماری حالت کیا بنا رکھی ہے، ہم نے یہ حالت بنا کر کے سامنے پیش کیا، تو ظاہر سی بات ہے ذلیل و خوار ہوں گے، ظاہر سی بات ہے ذلت ملے گی، عزت نہیں ملے گی۔ سب سے پہلے ہم خود اپنی عزت کرنا سیکھیں، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں ملا ہے، جو ہمیں ملا ہے اس کی عزت کرنا سیکھیں ہم سب سے پہلے۔ تو میرے حال پہلی وجہ یہی ہے کہ اللہ نے جو وعدہ کیا کہ عزت مومنوں کے لیے ہے، اللہ کے لیے، اس کے رسول کے لیے ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر وہ ایمان نہیں ہے۔ پھر ایک دوسری صفت اللہ تعالی نے بتائی، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادت ایمانا۔ جب اللہ کی آیتیں، قرآن مجید جب تلاوت کیا جائے تو ایمان بڑھ جاتا ہے۔ ہم تو پہلی بات وہ قرآن مجید اٹھا کر دیکھتے ہی نہیں، کھولنے کی توفیق تو ہوتی ہی نہیں ہمیں۔ آخرکار چلو رمضان آ ہی گیا، آ جاتے ہیں کہ تراویح کے لیے، قرآن پڑھی جاتی ہے، قرآن تراویح میں پڑھی جاتی ہے، قیام ہم کو کرنے نہیں ہوتا، اگر قیام بھی کریں
تو مست والی آواز چاہیے ہم کو, اچھی والی آواز چاہیے. نارمل قرآن جو تجوید کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے, قرآن صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے, ہمیں یہ نہیں معلوم ہے. ہمیں بس جو لمبا کھینچ کھینچ کر کے پڑھ دے, کیا آواز ہے, کیا مزہ آ رہا ہے, ہمارا ایمان نہیں بڑھ رہا ہے, مزہ آ رہا ہے. اللہ اکبر. اس سے پہلے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ رب العالمین کا قرآن جب پڑھا جائے, ہمارے پاس سورۃ الفاتحہ نمازوں میں ہم پڑھتے ہیں, کل کے سورے ہم پڑھتے ہیں, چھوٹے چھوٹے سورتیں پڑھتے ہیں, ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ان آیات کا ترجمہ ہم یاد رکھیں. آیات کو پڑھتے وقت, آیات کو سنتے وقت اس کے ترجمے پر غور کرتے ہوئے جائے تو ضرور انشاءاللہ العزیز اس یہ آیتیں پڑھنے سے, یہ آیتیں سننے سے ہمارے ایمان میں تازگی آئے گی, ہمارا ایمان بڑھے گا. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. اور رب پر بھروسہ کرنے والے ہیں. بھروسہ کیسا؟ بھروسہ کیسا؟ بیمار ہو گئے, بیمار ہو گئے, ہاتھ پیر مارے, ارے پریشانی ہے ہمارے پاس ہی کیوں آئی, ادھر گئے ادھر گئے ادھر گئے, آخرکار علاج کہیں میں نہیں ہوتا, وہاں بھروسہ کیے, ادھر بھروسہ کیے, ادھر بھروسہ کیے, رب پر بھروسہ ہی نہیں رہا, آخرکار کہیں بھی معاملہ نہیں سلٹا, معاملہ حل نہیں ہوا, تو فوری طور پر چلیے اللہ پر بھروسہ کر لیتے ہیں. ہمارا ایمان ایسا. بھروسہ کس کو کہتے ہیں؟ شروعات ہی سے بھروسہ ہو رب پر, محنت کے ساتھ ساتھ اللہ پر توکل ہو, ایسا نہیں کہ آخری دم میں, آخری معاملے میں, پورا معاملہ حل نہ ہونے کے بعد ہم اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں. تو ایمان کی بات یہ ہے کہ جب اللہ کا ذکر آئے, اللہ کی بات ہو, اسلام کی بات ہو, شریعت کی بات ہو, تو دل لرزنا چاہیے, اور اللہ کی آیتیں قرآن مجید پڑھا جائے تو ایمان میں زیادتی ہونا چاہیے اور اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے. اگر واقعی یہ ایمان اگر ہے تو اللہ رب العزت کا وعدہ غلط نہیں ہوتا. وللہ العزۃ ولرسولہ وللمؤمنین. دوسری وجہ کیا ہے؟ دوسری وجہ یہ ہے کہ ہم جو ایم بنائے ہیں, جو گول بنائے ہیں, جو مقصد بنائے ہیں, شروعات سے لے کر کے آخری تک بھی دنیا دنیا دنیا. اب دیکھیں ماحول بتا رہا ہوں میں. بچہ پیدا ہوا, پہلے اسے سے بچے کو انجینئر بنانا ہے, بچے کو ڈاکٹر بنانا ہے, بچے کو اچھے جاب والا بنانا ہے, اچھا پیروں پر کھڑا کرنے والا بنانا ہے بچے کو. اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. بچی پیدا ہو گئی, ایک سے دو, دو سے تین, انسان بزی ہو جائے گا, نہ مسجد میں نظر آئے گا, نہ خاندان والوں میں نظر آئے گا, اتنا بزی ہو جائے گا پیسہ جمانے کے لیے. بچی کو اچھی شادی کرانی ہے, اچھی شادی کرانی ہے, جہیز تیار کرنا ہے, جہیز تیار کرنا ہے, مقصد ایک اچھا رشتہ دیکھنا ہے, ایک بڑا رشتہ دیکھنا ہے, مقصد شروع سے لے کر کے آخری تک بھی. اب جوانی کا مرحلہ آیا, انجینئر بن گیا, ڈاکٹر بن گیا, بچے کے ذہن میں یہ بنایا گیا کچھ بینک بیلنس رکھ لو, چھوٹے بچوں پر کیا بھروسہ کریں گے, بچے بڑے ہو کر کے کیا کر پائیں گے, کس پر کیا بھروسہ ہے, پورا آخری تک بینک بیلنس اتنا جمع لیتے ہیں کہ حتیٰ کہ بڑھاپے میں کوئی سہارا نہ بنے, خود کا پیسہ چلتا رہے. یہی مقصد شروع سے لے کر کے آخری تک, مقصد دنیا دنیا دنیا. ہمارے پاس گول ہے دنیا, سب کچھ ہے تو صرف صرف دنیا دنیا دنیا, اس کے علاوہ کچھ اور نہیں. اچھی بات ہے, مگر دنیا بھی ہونی ہے, آخرت کے ساتھ ہونی ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے جو دعا ہمیں سکھائی ہے, ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. مگر اس دنیا میں اگر ہماری آخرت کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, ٹکرا رہی ہے, تو ہمیں ایسی دنیا نہیں چاہیے, کیونکہ ہمارے لیے جو اصل چیز ہے وہ ہے آخرت ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں, ارضیتم بالحیات الدنیا, کیا تم دنیاوی زندگی سے خوش ہو گئے, راضی ہو گئے, تمہارے پاس یہی مقصد ہے, آخرت کچھ مقصد نہیں ہے تمہارے پاس. ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ عنقریب میری امت پر دشمن قوم ایسے ٹوٹ پڑے گی جیسے کوئی ایک بھوکا دسترخوان پر ٹوٹ پڑتا ہے, ویسے میری امت پر دوسری قومیں ٹوٹ پڑیں گی, کافر قومیں. تو فوری طور پر صحابی نے پوچھا, تب تو مسلمان بہت کم ہوں گے, ایمان لانے والے لوگ بہت کم ہوں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, نہیں, مومن بہت زیادہ ہوں گے, مگر ہاں ضرور ان کے اندر ایک بیماری آ جائے گی, ایک وبا ان کے اندر پھیل جائے گی,
پوچھا یہ وبا کیا ہے اللہ کے رسول, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حب الدنیا وکراہیت الموت, دنیا سے محبت اور موت سے نفرت. تو آج ہمارا مقصد دیکھیں, پیدائش سے لے کر کے آخری دم تک بھی دنیا ہی ہمارا مقصد ہے. آخرت کو ٹارگٹ ہم نے رکھا ہی نہیں, آخرت کو ہم نے مقصد بنایا ہی نہیں. تو جب تک ہم اپنا مقصد, اہم مقصد اور ضروری مقصد آخرت جب تک نہ بنائیں گے تو سمجھو ہم عزت والے نہیں ہو پائیں گے, ہمیں عزت نہیں ملے گی, ہمیں صرف ذلت اور ذلت ہی ملے گی. اور ایک وجہ, تیسری ایک اور وجہ, وہ ہے قرآن مجید کو چھوڑ دینا. قرآن مجید کو چھوڑ دینا, بچپن سے نہ اپنے بچوں کو تعلیم دینا اس کی, نہ خود ہم سیکھنا, نہ گھر میں قرآن سیکھنے کا ماحول پیدا کرنا, قرآن سمجھنے کا, قرآن یاد کرنے کا ماحول جب تک نہیں رہے گا تو سمجھ جائیے ہمیں عزت کبھی بھی نہیں ملے گی. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر, اور آج ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. ہمیں جو ذلت ملی ہوئی ہے وہ قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے ہمیں ذلت ملی ہوئی. ضرورت ہے کہ ہم قرآن مجید کو پکڑیں, قرآن مجید کو تھامیں, اس کے بتائے ہوئے چیزوں پر عمل کریں. ہر حل آج قرآن مجید میں ملے گا, قرآن مجید کی شرح سنت میں ہر حل ملے گا. ایسا نہیں کہ کہیں بھی ہمیں حل نہیں ہے, کہیں بھی ہمیں علاج نہیں ہے, ہر ایک علاج آج قرآن مجید میں ملے گا سنت نبویہ کی شرح کے ساتھ. تو یہ بھی ایک وجہ ہے کہ ہم نے قرآن مجید کو چھوڑ رکھا ہے. چوتھی ایک اور وجہ کہ ہم جب وقت آئے دین کے لیے قربانی کرنے کی ضرورت ہو تو ہم اس قربانی کے لیے تیار نہیں ہوتے, یا یہ کہیں دین کے لیے قربانیاں ہم نہیں دیتے. قربانی کا مطلب کیا ہے؟ کہ جانور ذبح کر دے, یہ تو بقرعید کی قربانی ہو گئی. قربانی کا مطلب یہ ہے کہ اپنی محبوب چیز کو ہبا کرنا دین کو بلند کرنے کے لیے قربانی ہے. ضرورت کبھی کبھی دین کے لیے پڑتی ہے مالی قربانی کی. اعلان آتا ہے کہ مسجد کے لیے جگہ خریدی گئی ہے اور مسجد جس جگہ پر ہے بڑی پسماندہ حالت ہے, اطراف و اکناف دشمنان اسلام ہے, لہذا مسجد کے لیے چندہ دے دیجئے, 50 روپیہ نکلے گا مشکل سے, یا پھر 100 روپیہ نکلے گا. مالی قربانی واقعی ہم نہیں دیتے. اگر اعلان یہ آئے کہ مسلمانوں کے لیے تعلیم کی ضرورت ہے لہذا مدرسہ اونچا کرنا ہے, مدرسہ بلند کرنا ہے, تو ہمارے پاس 50 روپیہ کم از کم جو 1000 روپیہ جو رمضان میں جو اعلانات ہوتے, 1000 روپیہ 50-50 کر کے رکھ لیتے ہیں, یا پھر 100-100 کر کے رکھ لیتے ہیں, 100-100 روپیہ ہر ایک کو ڈال دیا, بس معاملہ ختم. قربانی ہماری, ہمارا صدقہ, ہمارے خیرات اتنا ہے. آپ دیکھیں حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان تھا, تو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 100,000 اشرفی, کتنے؟ 100,000 اشرفی ایک پرانے کپڑے میں باندھ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رکھ کر کے پلٹ کے خاموشی سے آ جاتے ہیں. 100,000 اشرفی میرے بھائیوں, کوئی معمولی بات نہیں ہے. اگر آج اس کو سونے سے تولا جائے تقریباً میں کہہ دوں کہ 200 کلو سونا, 200 کلو سونا. علماء بتاتے ہیں کہ 100,000 اشرفی جو ہے 200 کلو سونے کے برابر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رکھے 100,000 اشرفی پلٹ کر کے خاموشی سے آ رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کپڑا کھولتے ہیں اور وہ اشرفی اٹھا کر کے نیچے ڈالتے ہیں, کہتے ہیں کہ آج عثمان بن عفان کو جنت جانے سے کوئی چیز نہیں روکے گی. اللہ اکبر, آج عثمان کو جنت جانے سے کوئی چیز نہیں روکے گی. ہماری قربانی دیکھیں, مالی قربانی, ہماری قربانی دیکھیں, ہماری قربانی پہ تھوڑا غور کریں, ہم کیسی قربانی ہم دے رہے ہیں. جب مساجد کو بنانے کا وقت آتا ہے, مدارس کو بنانے کا وقت آتا ہے, اسلام کے لیے کچھ کام کرنے کا وقت آتا ہے, تو ہمارے لیے کچھ, ہمارے اندر سے کچھ قربانیاں ظاہر نہیں ہوتی, کچھ اعمال ایسے ظاہر نہیں ہوتے. اسی طریقے سے حدہ کے صحابی, تو صحابی دور کی بات, صحابیات بھی اس اسلام کے لیے بہت آگے تھی. ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, انہا کے پاس ایک خاتون آئی,
ایک خاتون آ کر کے 100,000 درہم مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دے دیا, کہا کہ مسکینیں جو اس محلے میں مسکین لوگ ہیں آپ یہ درہم جو ہے ان مسکینوں میں تقسیم کر دیجئے. وہ کھڑی ہی رہتی ہیں خاتون مائی عائشہ, محلے کی ایک ایک خاتون کو ایک ایک مسکین کو بلاتے ہیں, درہم دیتے جاتے ہیں, کسی کو 2 دے دیے, کسی کو 3 دے دیے, کسی کو 5 دے دیے, کسی کو مٹھی بھر دے دیے, یہاں تک کہ پورے درہم ختم ہو جاتے ہیں. اس کے بعد صحابیہ پوچھتے ہیں اے عائشہ آپ نے تو پورے درہم ختم کر دیے, اپنے لیے کاش آپ 1 درہم رکھ لیتے, آج آپ کی افطاری کے لیے کام آ جائے گا. ہمیں جو ہے چندے کی ذمہ داری دے دیجئے, چندے کی ذمہ داری مسجد کے لیے یا مدرسے کے لیے ذمہ داری دے دیجئے کہ آپ فلاں فلاں صوبہ میں جائیں گے, فلاں فلاں اسٹیٹ میں جائیں گے, مدرسے کے لیے چندہ کر کے آئیں گے. 1 ماہ 50% فکس کرتے ہیں, 40% فکس کرتے ہیں, 30% فکس کرتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. سوچئے مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس 100,000 درہم لایا گیا, ایک بھی اپنے لیے نہیں رکھی بھائی, ایک بھی اپنے لیے نہیں رکھی. تو سوچنے کی بات ہے جب مالی قربانی کی ضرورت پڑے, جب قربانیوں کا وقت آئے تو ضرورت ہے کہ ہم قربانیاں دیں. حالتیں بگڑتے رہتے ہیں, اچانک کہیں پر جو ہے برسات کی وجہ سے لوگ مارے جاتے ہیں, گھر ڈوب جاتے ہیں, کسی سے سایہ ہٹ جاتا ہے, تو ایسے وقت ہمیں قربانیاں دینے کی ضرورت ہے. اگر یہ قربانیوں کا جذبہ ہمارے اندر رہا, یہ قربانیاں دینے کا جذبہ اگر ہمارے اندر رہا تو اللہ تبارک و تعالی ہم کو بلند رکھیں گے, اللہ رب العزت ہم کو بالا رکھیں گے. یہی اللہ رب العزت فرماتے ہیں قرآن مجید میں, ام حسبتم ان تدخل الجنہ ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه. کیا تم لوگ گمان کر رکھے ہو, کیا تم لوگ اس یقین پر ہو, اس بھروسے پر ہو کہ تم جنت میں ایسے ہی چلے جاؤ گے؟ نہیں. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم, جب تک تم ایسی مثالیں نہیں دیں گے جو تم سے پہلے لوگ گزرے ہیں, جسے اسلام کے لیے انہوں نے مثالیں دی, جان کی قربانیاں دی, روحانی قربانیاں دی, جب تک تم ایسی مثالیں قائم نہیں کریں گے جنت میں ایسے ہی نہیں جائیں گے. جنت میں جانا ہے تو مثالیں قائم کرو. ولما یاتیکم مثل الذین خلو من قبلکم مستهم البأساء, ارے مصیبتیں آئی, پریشانیاں آئی, تنگیاں آئی, وزلزلوا حتیٰ کہ مارے گئے, جلائے گئے. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا قربانی ہے, آج جو ہے مثال قائم ہے ایسی قربانی کے لیے, ایسی جان کی قربانی کے لیے کہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زنجیروں سے باندھا گیا, تیریں برسائی گئی, جسم پر پیوست ہیں تیریں, خون بہ رہا ہے. ایسے وقت میں ایک کافر آ کے کہتا ہے کہ اے خبیب تم نے جس محمد پر ایمان لایا, شاید تمہارا یہ ایمان ہے, شاید تم یہ سوچتے ہوں گے کہ تمہاری جگہ محمد ہوتے اور تم بس جاتے کتنا اچھا ہوتا. خبیب کا جواب یہ, آج یہ مثال دیتی ہے کہ خبیب کہتی ہے, خبیب کہتے ہیں کہ میری جان چلے جائے مجھے کوئی گوارا نہیں, مجھے کوئی پریشانی نہیں, مگر محمد کے پیر میں ایک کانٹا بھی چبھے مجھے یہ گوارا نہیں ہے. ایسے عالم میں ایسی قربانیاں یہ صحابہ دیے. حضرت خنسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت خنسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اپنے 4 بچوں کو لے کر آتی ہیں. کتنے؟ 4 بچوں کو. جنگ کا ماحول گرم ہے, جنگ قادسیہ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی, جنگ کا ماحول گرم ہے, اپنے 4 نوجوان شیروں کو لے کر آتی ہے اور کہتی ہے کہ جاؤ اس جنگ میں گھس جاؤ, جاؤ اس جنگ میں گھس جاؤ, اللہ کے اس کلمے کو, اللہ کی اس دعوت کو بلند کرنے کے لیے جاؤ لڑو. یہاں تک کہ ذکر آتا ہے تاریخ میں یہ بات آتی ہے کہ ایک ایک کر کے 4 کے 4 بچے شہید ہو گئے. حضرت خنسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت خنسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بات سے خوش ہوئی کہ ان کے بچے 4 کے 4 بچے شہید کر دیے گئے. اللہ اکبر, یہ ہے روحانی قربانی. جب قربانیاں دیں گے تبھی یہ ہمیں عزت ملے گی, اس اسلام کو عزت ملے گی. اسلام کو تو عزت ہے ہی, ان مومنوں کو عزت ملنے کے لیے, مقام ملنے کے لیے قربانیاں دینی پڑے گی. آپ دیکھیں مکے کا مختصر تاریخ دیکھیے آپ مکے کی, کہ کیا حالت تھی, عرب کی حالت کیا تھی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیغام لے کر گئے, کیا حالت تھی. سب لوگ مشہور یہ تھی کہ قوم ایسی ذلیل قوم, ایسی رسوا قوم کہیں اور نہیں تھی, عرب جیسی قوم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے, اسلام لائے, صحابہ اسلام لائے, قربانیاں دیے, فوری طور پر 23 سال میں, بلکہ جو ہے 21 سال میں نقشہ ہی پلٹ گیا.
21 سال کے اندر نقشہ پلٹ گیا کہ وہ قوم جو ذلیل و خوار تھی آج دوسروں کی رہنما بن گئی، دوسروں کی رہنمائی بن گئی. صرف 21 سال کے اندر اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو جو عزت دی، کیسے دی عزت؟ جب انہوں نے قربانیاں دی، جان کی قربانیاں دی، مال کی قربانیاں دی، روحانی قربانیاں دی، جسمانی قربانیاں دی، کیسی کیسی قربانیاں دی، تبھی یہ اسلام بلند ہوا، یہ مومنوں کو عزتیں ملی. تو ضرورت ہے کہ ہم بھی وقت آنے پر قربانیاں دیں. اگر قربانیاں ہم نہیں دیں گے تو اسی طریقے سے پسماندہ رہیں گے، اسی طریقے سے ہم ذلیل رہیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم وجہ یہ ہے کہ ہم پسماندہ جو ہیں، جو ذلیل ہیں، اس کی ایک اہم وجہ یہ ہے کہ ہم آج اسلامی تہذیب بھول کر کے غیروں کی تہذیب کو اپنا لیے ہیں. اسلامی تہذیب بھول گئے ہیں، ہمیں اسلامی تہذیب پسند نہیں ہے، ہمیں غیروں کی تہذیب پسند آنے لگی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑی پیاری حدیث فرماتے ہیں، یعنی یہود و نصارہ کی پیروی. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، ولن ترضى عنك اليهود والنصارى، تم سے خاموش نہیں رہیں گے یہ یہود یہ نصارہ، خاموش نہیں رہیں گے جب تک کہ تم ان کی اتباع نہ کر لے. اللہ اکبر. دیکھیں اللہ رب العزت کہہ دیا کہ یہود و نصارہ اس وقت تک خاموش نہیں رہیں گے جب تک کہ تم لوگ یہود و نصارہ کے طریقے کو اپنا نہ لو. اللہ اکبر. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لَتَتَّبِعَنَّ سُنَنَ مَّن كَانَ قَبْلَكُمْ، ان قریب میری امت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری امت ذلیل و خوار ہوگی. صحابہ نے پوچھا کب؟ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت ذلیل و خوار ہوگی جب تم لوگ سنن من کان قبلکم، پرانے پچھلے لوگوں کے طریقوں کو اپنا لو گے، یہود و نصارہ کے طریقے کو اپنا لو گے. شبرم بشبرن ذراعم بذراعن، اتنا اگر یہ اتنا بھی کرے تو اتنی بھی پیروی کرنے لگیں گے. حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہاں تک کہ گو جب بل میں گھس جائے، اگر وہ بل میں گھس جائے، تشبیہ دیتے ہیں، تو تم بھی وہ بل میں گھس جاؤ گے. کہ مطلب کیا ہے؟ اتنی آج ہم جو لیڈر بنائے، جو ہیرو بنائے ہیں، اپنا جو رہنما بنائے ہیں، کوئی فلم اسٹار کو، کوئی جو ہے انگریزوں کو، کسی کو امریکہ کلچر پسند ہے، کسی کو لنڈن کا کلچر پسند ہے، کسی کو یوروپ کا کلچر پسند ہے. اب اس میں دیکھتا ہے آج کا اسٹائل، ابھی جو لیٹسٹ اسٹائل چل رہا ہے، شٹ ہے، اس کا کالر کا طریقہ ایسا ہے تو یہ بھی ایسا ہی شٹ سلاتا ہے، پینٹ ہے ٹخنے کے نیچے جھاڑ رہی ہے وہ بھی ایسے ہی سلاتا ہے، اب یہ پینٹ کو اوپر پہننے لگا تو یہ بھی اوپر پہننے لگتا ہے. اللہ اکبر. آج ہمیں ہمارے چہرے پسند نہیں ہے، اسلامی چہرے پسند نہیں. آج خود ہم کو پسند نہیں کہ ہمارا چہرہ داڑھی والا چہرہ ہو، ہمیں پسند ہے وہ چہرہ، کسی ہیرو کا چہرہ پسند ہے. آج ہم کو کسی یوروپ والے کا چہرہ پسند ہے، اگر وہ داڑھی کے انداز میں سٹائل کچھ چھوڑتا ہے تو وہی سٹائل ہم چھوڑنے لگتے ہیں، کچھ بالوں کے سلسلے میں وہ سٹائل کچھ چھوڑتا ہے وہی سٹائل ہم چھوڑتے ہیں، پینٹ وہ پہنتا ہے وہی پینٹ پہنتے ہیں، اگر وہ جوتے ویسے پہنتا ہے وہی جوتے پہنتے ہیں، گلے میں کچھ وہ لٹکاتا ہے تو گلے میں ہم بھی لٹکانا شروع کرتے ہیں، اگر وہ اندر کی بنین پہنے گا تو وہی بنین پہننے کے لیے جائے گا. اللہ اکبر. یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اتنا یہ بل میں گھس جائے تو یہ بھی بل میں گھسیں گے. اللہ اکبر. آج یہ حالتیں مسلمانوں کی ہو گئی ہیں کہ غوروں کی تہذیبیں، غیروں کی پیروی آج ہم کو اتنی پسند ہے، خود اسلامی تہذیبیں ہم کو پسند نہیں ہیں، اسلامی تہذیبیں آج ہم کو پسند نہیں ہیں، اسلام کے سلسلے میں اسلام پر عمل کرنا ہم کو پسند نہیں ہے، اسلامی چہرہ ہم کو پسند نہیں ہے، اسلامی لباس ہم کو پسند نہیں، اسلامی سر پر ڈھانک کے رہنا ہم کو پسند نہیں ہے. آج ہم کو ہماری تہذیب خود پسند نہیں ہے بلکہ دوسروں کی تہذیبوں پر ہم عمل کرتے ہیں، دوسروں کے طریقوں پر ہم چلتے ہیں. تو لہٰذا اگر ان طریقوں پر چلے، ان تہذیبوں کو اگر ہم اپنائیں تو کبھی بھی ہمیں عزت نہیں ملے گی. اسی طریقے سے مسلمان ذلیل ہوتا رہے گا، اسی طریقے سے مسلمان کو کوئی بھی کاٹتا رہے گا، اسی طریقے سے مسلمان کی جان کی اہمیت کسی کے سامنے نہیں رہے گی، جانور کی اہمیت ہو جائے گی مگر مسلمان کی اہمیت نہیں رہے گی، مسلمان کی جان کی اہمیت نہیں رہے گی. یہی معاملہ ہوئے گا. وجہ کیا ہے؟ ہم نے خود ہماری تہذیب کو چھوڑ دیا ہے، ہم نے کافروں کی تشبیہ اختیار کر لی ہے. آج ہم اپنے بچوں کو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو وہی تہذیب سکھانا شروع کرتے ہیں. کارٹون میں دکھاتے کہ دیکھو بھیم کو دیکھو، کارٹون میں دکھاتے ہیں کہ دیکھو فلاں کو دیکھو، کارٹون میں دکھاتے ہیں کہ دیکھو اسپائڈر مین دیکھو،
وہ دیکھو کیسے اڑ رہا ہے, آپ کو ایسے بننا ہے. بچپن ہی سے ہم اپنے بچوں کو تہذیب جو گھسا رہے ہیں, بچوں کے ذہنوں میں جو گھسا رہے ہیں, یہی گھسا رہے ہیں کہ غیروں کی اتباع کرو, غیروں کی تہذیب پہ اپناؤ. اس میں ان کارٹونوں میں جو ویلن دکھاتا ہے وہ ایک مسلمان کو دکھاتا ہے. بچے کے ذہن میں پہلے ہی سے دلایا جاتا ہے کہ دھوکہ داڑھی والا کرتا پیجامہ پہنا ہوا آدمی یہ دشمن ہے. آپ کو بننا ہے تو کپڑے نکال کر کے رہنے والا آپ کو یہ بننا ہے. تو ہم جو ہے اپنے بچوں کا ماحول خراب کر کے, خود ہم جو ہے اپنا ماحول خراب کر لیے ہیں. ہمیں ہماری تہذیب پسند نہیں ہے, ہم اپنے بچوں کو ہماری تہذیب نہیں سکھاتے, غیروں کی تہذیب سکھاتے ہیں, جس کی وجہ سے آج مسلمانوں کی یہ حالتیں ہوئی ہیں. ایک اور اہم وجہ, ایک اور وجہ یہ ہو سکتی ہے, وہ حرام کمائی. اگر ہمارے اندر حرام کمائی آ جائے تو سمجھ جائیے یہ قیامت کی پہلی بات چھوٹی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ سود عام ہو جائے گا. حلال و حرام میں آدمی تمیز نہیں کرے گا کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے, تمیز نہیں کرے گا. پیسہ ملا بس پیسہ لے کے دوڑنا شروع ہو جائے گا. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. ایک حدیث میں آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں, اس کی شرح کے ساتھ انشاءاللہ اسی حدیث پر آج کا خطبہ جمعہ ختم کریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک تو حرام کمائی یہ بھی وجہ ہوگی, اس کے علاوہ چار اور اسباب آپ کو اس حدیث میں ملیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خمس اذا ابتلیتم, پانچ چیزیں ایسی ہیں اگر تم اس میں مبتلا ہو جاؤ گے تو تمہارا معاملہ, تمہارا پوسٹ, تمہارا مقام نہیں رہ سکے گا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میرے صحابہ میں آپ کے لیے یہ دعا کروں گا کہ آپ ان آزمائشوں میں نہ پڑے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے لیے دعا کرتے ہیں. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, پہلی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, بے حیائی. جب بے حیائی آ جائے گی, بے حیائی پھیل جائے گی, حتیٰ کہ مسلمانوں میں بے حیائی آ گئی, پردہ نام کی چیز ختم ہو گئی ہے. پردہ, آپ ایک چیز یاد رکھ لیجئے, بے حیائی کے لیے ضروری نہیں کہ عورت ہی بے حیا ہو, مرد بھی بے حیا, مرد بھی بے حیا ہوتا جا رہا. بے حیا کس کو کہتے ہیں؟ جس کے اندر حیا نہ ہو, شرم نہ ہو, وہ اسلام کے احکام کو پامال کرتا رہے گا مگر بغیر شرم کے رہے گا. دیکھتے نا روڈوں پر, دیکھیں بڑے شوق سے بڑے فخر کے ساتھ سگریٹ کو انگلی میں لے کر کے پیتا رہے گا, بڑا شوق سمجھے گا اسے, بے حیا ہو کر کے پیتا رہے گا, بے حیا ہو کر کے پیتا رہے گا. دیکھیں بے حیائی کے ساتھ راستوں پر لڑکیوں کے ساتھ نخرے کرتا جا رہا ہے, بے حیا ہوتا جا رہا ہے. تو بے حیا مرد بھی ہوگا, بے حیا عورت بھی ہوگی. جب بے حیائی عام ہو جائے گی تو خطرناک بیماریاں اس امت میں لاگو ہو جائیں گی, آ جائیں گی. پہلے کیا تھی بیماری؟ بخار, سردرد, اس کے لیے ایک علاج ہو جاتا تھا. آج بخار کسی کو آ گئی تو اس کے کئی کوالٹی ہیں, یہ ٹیسٹ کرواؤ, کم اگر نہیں ہوتی ہے وہ ٹیسٹ کرواؤ, وہ فیور ہے, یہ فیور ہے, ڈینگو فیور ہے, وائرل فیور ہے, ہاتھ پیر درد کا فیور ہے, کتنی بیماریاں, کتنے ڈاکٹر اسپیشلسٹ بنتے جا رہے ہیں, تخصصات میڈیکل میں کتنے ہوتے جا رہے ہیں, اور دیکھتے جائیے. اللہ اکبر, وجہ کیا ہے؟ سیدھی سی بات, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سچ کر دکھائی جا رہی ہے کہ لوگوں میں بے حیائی آج معاشرے میں آ گئی ہے, حتیٰ کہ مسلمانوں میں آج بے حیائی آ گئی ہے, جس کی وجہ سے آج خطرناک خطرناک بیماریاں. آج بیماری کو پہچاننے سے بڑی بات یہ ہے, سب سے اہم مسئلہ کہ ڈاکٹر اسپیشلسٹ کو پہچاننا بڑی بات ہے. کیا بیماری ہے؟ اس ڈاکٹر کے پاس جائیے, دوسرے ڈاکٹر کے پاس یہ بیماری کا مسئلہ حل نہیں. پہلے کیا ہوتا, محلے میں ایک ڈاکٹر ہوتا, وہی سب گاؤں کا علاج کر لیتا ہے, دو تین گاؤں کا علاج وہ کرتا, یا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسلمانوں کے دور میں علاج کیا ہوتا کہ پانی سے بھیگے ہوئے کپڑے کو لگا دو, کچھ جڑی بوٹی کی دوائیاں ہوتی تھی, بس یہی کچھ علاجات تھے جس کی وجہ سے معاملہ حل ہو جاتا تھا ان زمانوں میں. آج بے حیا جیسے جیسے معاشرہ ہوتے جا رہا ہے, جس طریقے سے بے حیائی آتی جا رہی ہے, ویسے بیماریاں وبائیں پھیلتی جا رہی ہیں آج. نمبر دو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَلَمْ يَنْقُسُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ. اللہ اکبر, ناپ تول میں کمی شروع ہو جائے گی,
ناپ تول میں کمی شروع ہو جائے گی، یہاں تک کہ قحط سالی میں پکڑے جائیں گے سب، قحط سالی والا عذاب آ جائے گا اس امت پر۔ ہم جب لیتے ہیں مارکیٹ میں، جب چیز لیتے ہیں تاجر احباب خاص طور سے، بڑے ناپ کر کے بڑے بڑے پیمانے کے ساتھ لیتے ہیں کہ کتنے کلو ہے، برابر اتنے کلو لیتے ہیں۔ ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون۔ متففین کے لیے ویل ہے، جب لینا ہوتا ہے تاجروں کو ناپ تول کر کے برابر لیتے ہیں، جب دینا ہوتا ہے ترازو میں، ایک کلو کا ترازو صحیح معنی میں اگر اس کو ناپ لیا جائے، ناپ لیا جائے تو وہ پونا کلو ہوتا ہے، ہاں دس روپیہ کم میں مل رہا ہے، ادھر دس روپیہ کم میں مل رہا ہے۔ اصل مسئلہ کیا ہے کہ یہ ترازو دراصل ایک کلو نہیں دے رہے ہیں بلکہ پونا کلو دے رہے ہیں۔ ناپ تول میں کمی پیشی ہو رہی ہے، آج تجارتوں میں گھاٹا ہو رہا ہے، گھاٹا کیوں ہو رہا ہے؟ یہی ناپ تول میں کمی، برکتیں ختم، قحط سالیاں آ جائیں گی۔ کتنا بھی کما لے، کتنا بھی کم کر کے دے دے، سکون تو نہیں رہے گا، قحط سالی کے عالم میں ہی جینا پڑے گا۔ یہ بھی ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ بتائی۔ تیسری چیز، ولم یمنعوا زکات اموالہم الا منعوا من السماء۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زکات، لوگ زکات دینے سے رک جائیں گے۔ اب اس کی شرح جو ہے علماء اکرام بتاتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ کئی لوگ زکات دیتے نہیں، وہ بھی اس وبا میں آ جائیں گے۔ دوسری چیز، کچھ لوگ دیتے ہیں تو صحیح طریقے سے نہیں دیتے۔ تیسری چیز، جن لوگوں کو پہنچانا ہے ان تک نہیں پہنچاتے۔ یہ تمام چیزیں زکات کے مانعین میں سے آ جائیں گے، جنہیں صحیح معنی میں علم ہی نہ ہو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، جب ایسا معاملہ ہے تو آسمان سے اللہ تبارک و تعالیٰ بارش کو روک لے گا۔ بس اللہ تعالیٰ اس کے باوجود بھی بارش کو کیوں برسا رہا ہے؟ تاکہ یہ بہائم، یہ جانوروں کے لیے، تاکہ ان کے لیے گھاس مل جائے، ان کے لیے پودے پیڑ مل جائے، اس سبب کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ بارش برسا رہا ہے۔ اللہ اکبر، صرف یہ جانوروں کی وجہ سے، یہ جانور آج اس دنیا میں ہے، اللہ رب العزت بارش برسا رہا ہے۔ ورنہ ہمارے یہ عمل، ہمارے اندر جو عمل آ گیا ہے، زکات سے روکنا، زکات کا صحیح لوگوں تک نہ پہنچانا، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اگر یہ عمل ہو تو بارش روک لے گا۔ جانوروں کی وجہ سے اللہ رب العزت بارش کو برسا رہا ہے۔ اور دو وجہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب مسلمان اللہ اور اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑ دیں گے، جب مسلمان اللہ اور اس کے رسول کے عہد و پیمان کو توڑ دیں گے تو اللہ تعالیٰ دشمنوں کو مسلط کر دے گا۔ آج یہی معاملہ ہے، اللہ کا عہد توڑ دیا ہم نے، رسول کا عہد توڑ دیا ہے ہم نے، جس کی وجہ سے آج دشمن ہم پر حکومت کر رہے ہیں۔ آخری ایک وجہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب علماء اکرام، یعنی تم ایسے علماء کو پکڑو گے جو کتاب و سنت، یعنی اللہ اور اس کے رسول سے ہٹ کر کے دوسرے لوگوں کی طرف منسوب کر کے دوسرے لوگوں کی باتوں کی فتوے آپ کو دینا شروع ہو جائیں گے، تو سمجھ جائیے یہاں پر معاملہ، اس وقت تک ہم ذلیل و خوار ہوتے رہیں گے۔ اگر یہ پانچ عمل ہمارے اندر ہوں گے، ضرورت اس بات کی ہے، جن اسباب کو، جن وجوہات کو میں نے بتایا، انہیں اپنانے کی ضرورت ہے، ان اسباب کو چھوڑ کر کے صحیح اسباب کو، اس کا حل یہ ہے کہ اس کے اپوزٹ ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں پکا مسلمان بننے کی ضرورت ہے، ہمیں صحیح معنی میں قربانیاں دینے کی ضرورت ہے، ہمیں مقصد آخرت رکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں حلال کمائی کمانے کی ضرورت ہے، ہمیں اسلامی تہذیب اپنانے کی ضرورت ہے۔ اگر یہ چیزیں ہمارے اندر ہو تو ہم واقعہ طور پر اللہ تعالیٰ کا وعدہ، جو عزت ہمیں ملنا ہے، جو مسلمانوں کو عزت ملنا ہے، جو مومنوں کو عزت ملنا ہے، وہ عزت مل کر کے رہے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت جو وعدہ مومنوں کے لیے کیا ہے، وہ وعدہ اللہ رب العزت ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں کامل سچا پکا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنا مقصد آخرت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنا ایم، اپنا گول صرف اور صرف قیامت و آخرت رکھنے کا مقصد اللہ تبارک و تعالی ہمارے اندر ڈال دیں۔ اسی طریقے سے اللہ ہمیں اسلامی تہذیبوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں حلال روزی، حلال کمائی کمانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آج جہاں پر مسلمان ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی انہیں اسلام کو اپنانے، قرآن کو اپنانے، قرآن و حدیث پر عمل کرنے والا بنائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔